السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے۔ آج ایک صحابی رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کا بڑا عجیب و غریب عمل آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں، جس سے ہمیں بہت ہی عجیب و غریب نصیحت حاصل کرنے کو ملے گی۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں چند لوگ مہمان بنے اور ان کے کھانا کھانے کے بعد دسترخوان کا رنگ تھوڑا زرد ہو گیا، یعنی شوربہ لگنے کی وجہ سے دسترخوان گندا ہو گیا۔ تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے خادمہ کو حکم دیا کہ اس دسترخوان کو جلتے ہوئے تندور یعنی چولہے میں ڈال دو۔ خادمہ نے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اس دسترخوان کو جلتے ہوئے چولہے میں ڈال دیا۔ مہمان جو وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے ان کو بڑی حیرت ہوئی کہ یہ کیسا حکم ہے۔ دسترخوان کی صفائی کی کئی صورتیں ہیں، لیکن یہ کیسا حکم اور یہ کیسی صورت صفائی کی کہ اسے جلتے ہوئے آگ میں ڈال دیا جائے؟ یہ کہہ کر مہمان دسترخوان کے جلنے اور دھواں اڑنے کے انتظار میں بیٹھ گئے اور انتظار کرنے لگے کہ اب یہ دسترخوان جلتا ہوا نظر آئے گا۔ تھوڑی دیر بعد جب خادمہ نے دسترخوان کو جلتے ہوئے چولہے سے باہر نکالا تو مہمان دیکھتے کیا ہیں کہ دسترخوان بالکل درست ہے اور صاف ستھرا ہے اور کہیں بھی جلا نہیں ہے۔ تو مہمانوں نے عرض کیا کہ اے صحابی رسول، یہ دسترخوان نہ جلنے کی وجہ اور سبب کیا ہے؟ تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اس دسترخوان کے نہ جلنے کی ایک وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دسترخوان سے کئی بار اپنے دست مبارک یعنی ہاتھ مبارک اور لب مبارک یعنی ہونٹ کو صاف فرمائے ہیں۔ ان کی برکت کی وجہ سے یہ آگ بھی اس دسترخوان کو نہ جلا سکی۔ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ اس واقعے سے ان لوگوں کو نصیحت کرنا چاہتے ہیں جن کا دل جہنم کی آگ اور عذاب سے خوف زدہ اور ڈرا ہوا ہے کہ آپ بھی ایسے دست مبارک کو تھام لو جن کے چھونے کی وجہ سے، جن کی برکت سے آگ بھی جلانے سے رک جاتی ہے اور باز آ جاتی ہے۔ اور اس کا صرف ایک ہی راستہ ہے، اتباع سنت۔ اگر ہم سنت کی اتباع کریں گے، اپنی زندگی میں سنتوں کو اپنائیں گے، تو کل قیامت کے دن ان سنتوں کی اتباع کرنے کی وجہ سے اللہ جہنم میں نہیں ڈالیں گے، جہنم کی آگ ہمیں نہیں جلا سکے گی۔ دنیا میں بھی اللہ کامیابی عطا کریں گے اور آخرت میں بھی اللہ ہمیں کامیابی عطا کریں گے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں سنت کی اتباع کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔